اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسرے پارے میں فرمایا، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، اے مردو عورتیں تمہارے لیے لباس ہیں اور اے عورتوں تمہارے مرد تمہارے لیے لباس. لباس کا کیا مطلب ہوا؟ لباس کیا کرتا ہے؟ لباس ہم کو موسم کی سردی اور گرمی سے، موسم کے اثرات سے بچاتا ہے. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ اے عورتوں، تمہارے شوہر تمہارے لیے پروٹیکشن ہیں، تمہیں وہ زندگی کی سرد و گرم ہواؤں سے بچاتے ہیں، اور اے شوہروں، تمہاری بیویاں تمہیں بے حیائی سے، زناکاری سے اور بے شرمی کے کاموں سے بچاتی ہیں، تمہیں پروٹیکٹ کرتی ہیں، تمہیں محفوظ رکھتی ہیں. لباس ہمیں ننگا ہونے سے بھی بچاتا ہے. لباس ہم اتار دیں، سماج کی نظر میں ہم ننگے ہو جائیں گے، نیکڈ ہو جائیں گے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ یہ اشارہ کرنا چاہتا ہے کہ اے مردوں، عورتیں تمہاری عزت کو بچانے کا سامان ہیں، اور اے عورتوں، تمہارے مرد تمہاری عزت کو بچانے کا سامان. اور لباس ہمیں زینت بھی عطا کرتا ہے. ہر انسان سوچتا ہے اچھا لباس پہنے، اچھے لگیں. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کہنا چاہتا ہے کہ اے مردوں، تمہاری عورتیں تمہارے لیے زینت ہیں، تمہاری زندگی ادھوری ہو جائے گی، بیکار ہو جائے گی، پھیکی ہو جائے گی اگر تمہاری زندگی سے تمہاری عورتوں کو نکال دیا جائے اور عورتوں کی زندگی سے مردوں کو نکال دیا جائے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.